کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو بیجے سب اس دن جو جہاں نہیں بھی کہتے نا یا رسول اللہ انہوں نے بھی کہنا ہوگا بھلے یہ تھے ہم کہاں بھٹکتے رہے قسم جب قیامت کا دن مصطفیٰ نے آنا ہے نا ہم نے ہر چیز کو بھول جانا ہے ہم نے تو کہنا ہے وہ دیکھو ہمارا فرشتو ہمیں مت چھیڑو وہ دیکھو ہمارا شفیع آ رہا ہے اللہ اکبر کیا ہی منظر ہوگا کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو بجے صبر کی شوکت پلا کو سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جانے رحمت پلا کو سلام شمع بزم ہدایت پلا اور اس دن ہم کیا پڑھیں گے دیکھو ان کے ماتھے شفاعت کا سہرا سجا ان کے ماتھے شفاعت میرے آقا بزم محشر کا دلہا ہے میرے آقا بزم محشر کا دلہا ہے آج دلوں کو سہرا باندھتے ہو نا میرے مصطفیٰ کا سہرا سنو جن کے ماتھے شفاعت کا سہرا سجا جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا سجا ہو دیکھو ماتھے شفاعت کا سہرا سجا خدا کی قسم وہ آر ہو کے قیامت کا دل جنہوں نے جہنم میں ڈالا ہے وہ آر ہو کے قیامت کا دل جنہوں نے شرمندہ ہونا ہے وہ آر ہو کے قیامت کا دل جنہوں نے پشتالا ہے میں نے تو قیامت کا دل جوب جوب کے کہلا ہے اوہ نجدیہ میں بتاتا تھا لا آج دیکھ لو ان کے ماتھے شفاعت کا سہرا سجا ان کے ماتھے شفاعت کا سہرا سجا دیکھو جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا سجا اس جبین سعادت پلا کو سلام اس جبین سعادت پلا کو سلام جن کے سجدے جن کے سجدے کو میرا بے کعبہ جھکی ان بھووں کی لطافت پہلا کو سلام مصطفیٰ جانے رحمت زیل میں لاؤ شور پڑا ہوئے حضور آ رہے ہیں ہر ایک کی نظر حضور کی طرف ہے وہ یاد ہے نا ہاں رضا کا مطلب ہے دنیا میں تو ان کی ناتیں پڑھتا تھا آج موقع ہے ہاں رضا کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو شوکت پیلا کو سلام مجھ سے خدمت کے کسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا کو سلام کچھ سی کہیں گے ہاں رضا دنیا میں تو کہتا تھا نا آج ہاں رضا آج کہنا سب سے اللہ اعلیٰ ہمارے دنیا میں تو ویسے کہتا تھا نا آج تو سب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں سب سے اللہ اعلیٰ ہمارے نبی
اپنے مولا کے پیارے، اپنے مولا کے پیارے ہمارے نبی اور دونوں عالم کے دولا ہمارے نبی دونوں عالم کے دولا ہمارے نبی شدابر جو ہے اللہ، میں نے کہا نا قیامت کے دن روئیں گے اور ہم تو مسکرائیں گے، پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، وہ آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے۔ میں نے کہا نا قیامت کے دن روئیں گے وہ جو نہیں مانتے، ہم نے تو مسکرانا ہے۔ کوئی پوچھے کیسے، سنو، پیشتاور وہ ہے ہم آسیوں کا وکیل، اور یہ ایسا وکیل ہے جو شفیع ہے۔ حضور صرف وکیل نہیں ہیں، حضور ہمارے شفیع ہیں۔ ایک یہ دنیا کا وکیل ہے، ایک مصطفیٰ ہے۔ آؤ وکیل اور شفیع میں فرق سمجھ لو۔ وکیل کہتا ہے کہ میرے بندے نے جرم نہیں کیا، اس کو چھوڑا جائے۔ وکیل کیا کہتا ہے، میرا بندہ بے قصور ہے۔ وکیل وہ ہوتا ہے جس کا سارا زور اس بات پہ ہوتا ہے کہ میرا بندہ بے قصور ہے، اس نے گناہ نہیں کیا، اس لیے اس کو چھوڑا جائے۔ اور شفیع وہ ہوتا ہے جو کہتا ہے ہاں سب کچھ کیا ہے، میرے نام پہ اس کو رہا، سب کچھ کیا ہے، اس کو نہ دیکھا جائے، مجھے دیکھا جائے۔ رشتہ پر جو ہے آسیوں کا وکیل، جن کی نسبت سے منظور ہوگی اپیل، جن کا مکھڑا ہے خود مغفرت کی دلیل، جل کی تو بوندے ہیں کوثر و سلسبیل، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا۔